बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम सुनने वाले और देखने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुशबाश ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और आपके बच्चों को भी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज का हमारा जो टॉपिक है वो थोड़ा सा बोल्ड है, जिसके बारे में लोग जो है वो बहुत कम बात करते हैं, आपस में बहुत कम गॉसिप की जाती है उसके लिए। लेकिन वो टॉपिक ऐसा है कि इस कदर बुराई छुपी हुई है उस टॉपिक में, और उस बुराई की वजह से ही मज़ीद बुराइयां पैदा होती ही जा रही हैं हमारे माशरे में, लेकिन हम उसकी तरफ ध्यान इतना ज़्यादा नहीं दे रहे जितना ज़्यादा हमें देना चाहिए। मेरी पिछली वीडियोस में जो जो बुराइयों को हमने हाईलाइट किया था, उसमें से ये टॉप लेवल की बुराई है, क्योंकि इस बुराई की वजह से ये ऐसे फैल रही है और फैलती ही जा रही है और रुकने का नाम ही नहीं ले रही। यहाँ तक कि बच्चों, बूढ़ों, जवान, हर कोई इसके अंदर मुब्तला है। और हमारा टॉपिक है आज का नशे का, ड्रग्स का, ड्रग एडिक्शन का। ये वो टॉपिक है जिसके बारे में बात करते हुए लोग थोड़ा डरते हैं, आपस में डिस्कस नहीं करते, जबकि डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बारे में बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारे माशरे की बहुत बहुत बड़ी लानत है, बहुत ज़्यादा बड़ी लानत है। इसकी वजह से सिर्फ उस शख्स की ज़िंदगी ख़राब नहीं होती है जो ये ले रहा है, बल्कि उन तमाम लोगों की ज़िंदगियों दाव पे लग जाती हैं जो उसके साथ जुड़े हुए हैं। यानी कि एक शख्स की तबाही पूरे माशरे की तबाही, पूरे घर की तबाही का बाइस बनती है। नशा एक ऐसा खूनी शिकंजा है जिसमें जो भी फंस जाए वो सिर्फ उसी के बारे में सोचता है और वो नशे का गुलाम बन जाता है। नशे की तरफ क्यों जाते हैं लोग? ऐसी क्या वजह है कि वो नशे के करना शुरू कर देते हैं और नशे के पास जाते हैं और उसको अपनाते हैं? ऐसा ऐसा क्यों होता है उनके साथ? क्योंकि हमने शायद अपने अंदर मायूसी को इतना ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लिया हमने मायूसी को, कि जब भी हम किसी काम की नाकामी अपनी ज़िंदगी में महसूस करते हैं तो हम फ़ौरन नशे का सहारा लेते हैं। अगर कोई ज़ाती परेशानी हो तब भी हम नशे का सहारा ले लेते हैं, क्योंकि हमें मायूसी होती है कि मसला हल नहीं हो सकता। इसी तरह जब इंसान तन्हा होता है तो तन्हाई को पसंद करता है, और नशा तन्हाई को और ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ कर देता है। इसलिए तन्हा रहने वाले लोग भी नशे की तरफ चले जाते हैं, और वो लोग भी नशे की तरफ चले जाते हैं जिनकी सक्सेस बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन वो उसको संभाल नहीं सकते। यानी कि उनका जो सक्सेस लेवल है वो तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो उसको संभाल नहीं सकते, वो इसलिए भी नशे की लत में चले जाते हैं। इसी तरह बहुत सारे लोग जो ज़िंदगी में कामयाब हो गए वो भी नशे की तरफ गए। हमारे बहुत डिपार्टमेंट के और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के बड़े बड़े नाम हैं जो इसकी लत में पड़कर अपने आप को फरामोश कर बैठे, अपने टैलेंट को ख़त्म कर बैठे हैं। ये इतनी बुरी लत है, और ये शुरू एक छोटी सी चीज़ से होती है और ख़त्म ये जो है इंजेक्शन्स पे होती है, और फिर ज़िंदगी का खात्मा हो जाता है। इतना ज़्यादा इसको इस्तेमाल किया जाता है कि ज़िंदगी का खात्मा हो जाता है। हमारा अलमिया ये है कि हमारे जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़, हमारे बच्चे इन तमाम चीज़ों में बहुत जल्दी इन्वॉल्व हो रहे हैं, और इस कदर इन्वॉल्व हो रहे हैं कि मायूसी हो रही है उनकी तरफ से कि शायद वो कभी निकल ही ना आए। पाकिस्तान का मुस्तकबिल दाव पे लगा हुआ है सिर्फ इस नशे की लत की वजह से। और आप यकीन करें, जिस तरह से आम चीज़ें मार्केट्स में प्रोवाइड की जाती हैं, इसी तरह ये नशे की चीज़ें भी बहुत कम तादाद में, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं, शुरुआत में बहुत कम पैसों में ये दी जाती है ताकि बच्चे बूढ़े आराम से इसके आदी बन जाएं। आप यकीन करें, कोई भी इसको रोकने के लिए नहीं बोल रहा। अगर कोई बात नहीं करेगा इस बारे में तो हमारे बच्चे बहुत तेज़ी से इसकी तरफ चले जाएंगे। तालीमी इदारों में हर तरफ इन्हीं का राज होगा। आप यकीन करें, यूनिवर्सिटीज़ में तो बहुत सी मखसूस जगहें ऐसी बनाई गई हैं जो सिर्फ इन चीज़ों के लिए हैं। तो क्या हम अपने बच्चों को इसलिए भेज रहे हैं? हम तो ये सोच के भेजते हैं, उनके ऊपर पैसा भी लगाते हैं और ये सोच के भेजते हैं कि वो किसी तरह आला तालीम हासिल करके अपने मुल्क का और हमारा भी नाम रोशन करें। तो क्या ऐसे होंगे नाम रोशन? अगर हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे ना तो हम सब परेशानी में आ जाएंगे। आज किसी और का बच्चा है, कल हमारा होगा, तो हमें अभी से इसकी रोकथाम करनी है। असल में इसको छोड़ना ना इतना आसान काम नहीं होता, और बुराइयां हैं वो बहुत जल्दी छूट भी जाती है, लेकिन इसको छोड़ना जो है ना वो इतना आसान काम नहीं होता, इतना आसान नहीं होता।
جیسے اور برائیاں ہیں، میں نے ابھی پچھلی ویڈیوز میں جن کو ہائی لائٹ کیا تھا، وہ تو پھر بھی اگر ہم والدین جو ہے نا زیادہ توجہ دیں تو وہ چھٹ بھی جائیں گی، لیکن یہ چیز نا بہت مشکل ہو جاتی ہے چھوڑنے میں، بہت مشکل. اس کے لیے بہت کوششیں کرنی ہے. یعنی کہ جو بندہ خود چھوڑنا چاہتا ہے، اس کے جو اعصاب ہے وہ اگر کمزور ہے تو وہ کبھی بھی اس کو نہیں چھوڑے گا. ہاں، اگر دوائیوں کی مدد سے اور پیار محبت سے اس کو سمجھا کر یا اس کو موٹیویٹ کر کے اگر ہم سیدھے راستے پہ لائیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ ضرور مدد فرمائیں گے. آپ سب کو پتا ہوگا کہ دین اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ ایک حرام چیز ہے، اور وہ اس لیے کہ یہ انسان سے اس کا شعور چھین لیتی ہے. اور اللہ تعالیٰ شعور والے لوگوں کو پسند کرتے ہیں، کیونکہ شعور سے ہی وہ اپنے اپنی زندگی کے اچھے فیصلے کر سکتے ہیں، نہ کہ نشے کی حالت میں، کیونکہ وہ ہوش میں ہی نہیں ہوتے. جب وہ ہوش میں ہی نہیں ہوں گے تو وہ فیصلہ کیسے کریں گے؟ ماں، بہن، بیٹی سب کی تمیز ختم کر دی جاتی ہے. اس نشے کی لت میں پڑنے کے بعد ان تمام رشتوں کی اہمیت ہے وہ ختم کر دی جاتی ہے. بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، اللہ تعالیٰ ان مشکل سے ان لوگوں کو بھی نکالے، ان کے گھر والوں کو بھی نکالے جو اس وقت اس مشکل میں ہیں. میری ایک چھوٹی سی کوشش ہے کہ میں لوگوں کے اندر یہ اویئرنیس لاؤں کہ گھر اگر تباہ ہو رہے ہیں، بہت سارے گھر اس لحاظ سے بھی تباہ ہو رہے ہیں، ڈیورسز ہو رہی ہیں، بچوں کے مستقبل داؤ پہ لگے ہوئے ہیں، تباہیاں ہو رہی ہیں، گھروں کی تباہی، معاشروں کی تباہی. لیکن جو یہ چیز استعمال کرتے ہیں ان کو ذرا ہوش نہیں ہوتا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، اپنے ساتھ ہونے والے لوگوں کے ساتھ وہ کیا کر رہے ہیں. انہیں صرف اپنے سکون سے غرض ہے، جو ہے کہ معمولی سی چیز ان کو سکون دے دے گی، سکون تو کبھی بھی نہیں ملے گا ان کو. علامہ اقبال کی جب ڈیتھ ہو رہی تھی تو ان کے ساتھ ایک ڈاکٹر تھے، ظاہر جان کنی کی تکلیف میں موجود تھے وہ. تو علامہ اقبال نے بہت زیادہ شدید تکلیف کا اظہار کیا. تو ڈاکٹر نے کہا کہ میں آپ کو نشے کا انجیکشن لگا دیتا ہوں تو شاید جان کنی کی تکلیف آپ کو کم ہو. لیکن علامہ اقبال کا ایک تاریخی جواب تھا جو کہ ہمیشہ ان کے شعروں میں موجود ہوتا ہے کہ میں جو ہے وہ اس تکلیف کو محسوس کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ زندگی میں موت کی تکلیف ایک ہی دفعہ ہوتی ہے. زندگی میں موت کی تکلیف ایک ہی دفعہ ہوتی ہے. یعنی کہ وہ اس تکلیف میں بھی آ کر شعوری طور پر کس قدر حاضر تھے. کیوں؟ کیونکہ انہیں پتہ ہے، انہیں معلوم تھا کہ شعور ہی اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں اور شعور کا ہی حساب ہوتا ہے. ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہم اس چیز کو جلدی ریئلائز کریں کہ ہم اس وقت مشکل میں، ہمارا معاشرہ اس وقت اتنی برائیوں میں گرفتار ہے، اس میں یہ ٹاپ لیول کی برائی ہے. اللہ تعالیٰ اس سے تمام لوگوں کو بچائے، ان والدین کو بچائے، ان بچوں کو بچائے جو اس لت میں پڑنے کی سوچ رہے ہیں. بچوں کے اندر ایک ایسی چیز ہمیں پیدا کرنی ہے کہ وہ کسی بھی ناکامی کو مایوسی کی طرف نہ لے کے جائیں. اگر وہ کسی کام سے مایوس ہو گئے تو آپ یقین کریں مایوسی کفر ہے، اور وہ کفر کی ہی حرکتیں کرنا شروع کر دیں گے. ہمیں ان کی بلڈ کو اتنا مضبوط کرنا ہے، ان کے ذہن کو اتنا مضبوط کرنا ہے کہ اگر کوئی کامیابی ہے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے، اور اگر کوئی ناکامی ہے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے ہی ہے. تم اپنی ناکامی سے سیکھو، ہمت مت ہارو، کیونکہ جو لوگ ہمت ہار جاتے ہیں وہ لوگ کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتے. کسی میدان میں وہ آگے نہیں بڑھ سکتے اگر وہ ہمت ہار جائیں گے. تو ہمیں ہمت نہیں ہارنی کسی بھی حالت میں، اور اس بیماری سے، اس لعنت سے ہمیں چھٹکارا لازمی کرنا ہے اور بات کرنی ہے. بلکہ اپنے بچوں سے بات کریں، بیٹھ کر دیکھیں ان کے ذہن کیا کہہ رہا ہے. کوئی مایوسی تو ان کے ذہن میں نہیں پل رہی، ہمیں ہی دیکھنا ہے. ظاہر ہے ہم والدین ہیں، اور جو اس میں پڑ چکے ہیں ہم انہیں پیار محبت سے اس سے نکالیں، ان کا علاج کروائیں تاکہ وہ اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کو پریشان نہ کریں. اپنے لیے تو انہوں نے ایک بہت بڑی مشکل پیدا کر لی ہے، لیکن آپ یقین کریں ان کی اس مشکل سے ان کے ارد گرد کے لوگ سب سے زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. تو ضرورت ہمیں اس عمل کی ہے کہ ہم اس وقت اس چیز کو پکڑیں، جانیں، سمجھیں، اور جہاں یہ لوگ ہیں انہیں بھی سمجھائیں. میں تو بولتی ہوں اس کے لیے ان کو ایک کیمپین بنانی چاہیے. یونیورسٹی میں، کالج میں دیکھا جائے کہ کون کیا کر رہا ہے، لیکن اتنی لاپرواہی اچھی نہیں ہوتی، نہ ماں باپ کی طرف سے اور نہ ہی اداروں کی طرف سے. ہم لوگ ہر چیز کو ڈسکس کرتے ہیں لیکن ہم لوگ اس چیز کو ڈسکس نہیں کرتے. ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے اس چیز کو.
معاشرے کے لیے یہ بہت بڑا خطرہ ہے، اتنا بڑا خطرہ ہے، ہمارے معاشرے کو تباہ اور برباد کر رہا ہے۔ ہر دوسرا بندہ، ہر تیسرا بندہ، 8 ملینز لوگ پاکستان کے اس میں انوالو ہے، 8 ملینز لوگ، اور 46 جو ہے وہ مر جاتے ہیں۔ آپ یقین کریں جو ہمارے یہاں مرڈر وغیرہ ہوتے ہیں یا ایکسیڈنٹ وغیرہ ہوتے ہیں جس میں لوگ مرتے ہیں، اس سے کثیر تعداد ہے یہ نشے والے لوگوں کے مرنے کی۔ ہمیں سمجھنا ہے اس چیز کو، ہر حالت میں سمجھنا۔ انشاءاللہ آپ کی سمجھ میں ضرور یہ بات آئی ہوگی، اور آپ اپنے بچوں سے بھی ڈسکس کریں گے، اور میری اس ویڈیو کو بھی پسند کریں گے، اور میرے اس پیغام کو آگے بھی شیئر کریں گے۔ جزاک اللہ خیر۔